بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. آپ فرما دیجئے کہ اگر آخرت کا گھر تمہارے لیے ہے خالص طور پر لوگوں کے سوا تو تم موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو, اور یہ ہرگز موت کی کبھی بھی تمنا نہیں کریں گے اس وجہ سے کہ جو کچھ ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا, اور اللہ خوب جاننے والے ہیں ظالموں کو, اور یقیناً آپ ضرور پائیں گے انہیں زندگی پر لوگوں سے زیادہ حریص اور مشرکین سے بھی زیادہ. چاہتا ہے ان میں سے ہر ایک کاش کہ وہ عمر پائے 1000 سال, حالانکہ وہ عمر نہیں بچا سکتی اسے عذاب سے کہ اتنی عمر اسے دے دی جائے, اور اللہ دیکھنے والا ہے اس کو جو وہ عمل کرتے ہیں. ان آیات میں یہودیوں کو مبالغہ کی دعوت دی گئی. مبالغہ کیا ہوتا ہے کہ دو فریق جو اپنے آپ کو حق پہ سمجھتے ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف بد دعا کرتے ہیں کہ ان میں سے جو جھوٹا ہے وہ ہلاک ہو جائے یا اس کا نقصان ہو جائے. تو یہودی کیا کہتے تھے, انہوں نے اپنے طور پر اپنے ذہن میں یہ خیال بٹھا رکھا تھا کہ صرف ہم ہی نجات پانے والے ہیں, جنت میں جانے والے بھی ہم ہی ہیں, صرف ہم ہی جنت میں جائیں گے, یہودیوں کے علاوہ نہ تو کوئی نجات پائے گا اور نہ جنت میں جائے گا, بس ہم ہی جنت کے وارث ہیں, ہمارے علاوہ کوئی بھی جنت میں جانے والا نہیں ہے, آخرت ہمارے لیے ہے, آخرت کی ساری بھلائیاں ساری اچھائیاں ہمارے لیے ہیں. تو ان کو دعوت دی گئی کہ اگر تم اس اپنے دعوے میں سچے ہو تو آؤ ہم ایک دوسرے کے خلاف بد دعا کرتے ہیں کہ ہم میں سے وہ جو جھوٹا ہے وہ فوراً مر جائے. جب یہ بات آئی تو فوراً بھاگ گئے اور انہوں نے اس مباہلے کی دعوت کو قبول نہ کیا, حالانکہ سچے ہوتے تو فوراً آتے. مفسر ابن جریر رحمہ اللہ نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ مباہلہ کے لیے آتے تو فوراً مر جاتے, اور آخرت میں جہنم میں اپنا ٹھکانہ بھی دیکھ لیتے, دوزخ میں اپنا ٹھکانہ بھی دیکھ لیتے, اور انجام کار انہیں کچھ حاصل نہ ہوتا. لیکن وہ مباہلہ کے لیے آئے بھی نہیں ہیں کیونکہ سمجھتے تھے کہ ہم جھوٹے ہیں, بس یہ ہماری آرزوئیں ہیں, ہم جھوٹے ہیں, ہم سچے نہیں ہیں. تو اسی بات کو بیان کیا گیا کہ اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر ہے تو پھر آؤ ذرا موت کی تمنا کرتے ہیں, اگر تم سچے ہو تو تم بھی موت کی تمنا کرو, تمہیں تو پھر موت سے ڈر نہیں ہونا چاہیے, تو تم موت سے کیوں ڈرتے ہو؟ فرمایا یہ اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جو کچھ ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہے اس وجہ سے یہ موت کی کبھی بھی تمنا نہیں کریں گے, اور یہ تو موت جو ہے چاہتے ہی نہیں ہیں, زندگی پر حریص ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ انہیں 1000 سال زندگی مل جائے. مشرکین جو کسی مذہب پر نہیں ہیں, شرک کرنے والے ہیں, ان سے بھی زیادہ یہ زندگی چاہتے ہیں, ان سے بھی زیادہ یہ زندگی پر حریص ہیں کہ ہمیں 1000 سال, ہر ایک چاہتا ہے کہ ہمیں 1000 سال زندگی مل جائے. فرمایا کہ اگر 1000 سال بھی زندگی انہیں مل جائے پھر بھی عذاب الہی سے یہ بچ نہیں سکتے ہیں, کیونکہ عذاب الہی سے تبھی بچیں گے جب دین حق کو قبول کریں گے, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کریں گے, اسلام لائیں گے, پھر بچیں گے. 1000 سال زندہ رہ کر بھی اگر یہ اسلام نہیں لاتے تو 1000 سال زندہ رہنا انہیں عذاب الہی سے نہیں بچا سکتا. فرمایا جو یہ اعمال کر رہے ہیں اللہ ان کو خوب دیکھنے والا ہے, اور آخرکار ان کے ساتھ بہت برا حشر ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.